کہ حضرت صدیق جن کو آپ کہتے ہیں قرآن میں جو مراتب بیان کیے ہیں اللہ والوں کے مراتب کو بیان کیا کہ انعام یا زبردست جو ہیں ان کی مراتب امان اللہ علیہمین و صدیقین و شہداء و صالحین، سب سے پہلے ایٹ دا ٹاپ آف دا لسٹ انعام یافتہ بندوں میں انبیاء کا طبقہ ہے، اس کے بعد درجہ جو ہے صدیقین کا ہے، اس کے بعد درجہ جو ہے وہ شہداء کا ہے، اور آخر میں اولیاء کا درجہ ہے صالحین کا درجہ ہے۔ اپنی چار درجے قرآن میں بیان کیے، اب پہلا درجہ انبیاء کا، سب سے اوپر، اس سے نیچے صدیقین کا، اس سے نیچے شہداء کا، اور سب سے آخر میں درجہ اولیاء کا۔ اور شرط بنائے یہ ہے جسے خوف اور رنگ نہ ہو وہ ولی ہے، اور ولی کا درجہ چوتھا ہے، اور تم کہتے ہو کہ صدیق اکبر کہتے ہو، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ قرآن کی نص سے ثابت ہے کہ انہوں نے غم کیا، ورا اللہ تعالیٰ نے فرمایا سرکار کا فرمان جو ہے کہ لا تحزن ان اللہ معنا، غم کیا تو سرکار نے جو ہے فرمایا کہ لا تحزن، اے صدیق اکبر غم نہ کرو۔ تو جو غضب کرے وہ ولی نہیں بن سکتا، تو صدیق کے درجے پر کیسے پہنچ سکتا ہے؟ بات سمجھیں، جو بندہ محفل پاس نہ ہو وہ ایم پاس ہو سکتا ہے؟ کہ پہلے میٹرک ہوگا، اور میٹرک کے لیے پھر آگے ہے، پھر ہوگا بی اے ہوگا، پھر ایم اے ہوگا۔ تو شرط ولایت کیا ہے؟ شرط ولایت کے لیے نہ ہنر ہے اور نہ خوف ہے، اور جو ہنر اور خوف کرے وہ ولی نہیں بن سکتا، یہ جائے کہ وہ صدیق کے درجے پر جو ہے فائق ہو جائے۔ ہم آج جنت ہی کہتے ہیں کہ یہ بات ہے، جناب سیدنا موسیٰ علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں، بلکہ رسول سب سے اگر خوف کر دے موسیٰ السلام جو ہے مقام انسانیت پر قائم رہ سکتے ہیں، تو حضرت صدیق اکبر جو ہیں وہ حضر کر کے مقام صدیقی اکبر قائم کر دے۔ جناب نوح علیہ السلام کے واقعے میں اللہ تعالیٰ نے بیان کیا کہ لا تخف ولا تحزن، فرشتوں نے کہا ہے جناب موسیٰ جناب نوح علیہ السلام نہ خوف فرمائیں اور نہ حزن فرمائیں۔ اب نوح علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں، بلعظم نبی، اگر موسیٰ علیہ جناب نوح علیہ السلام خوف کر کے اور حزن کر کے نبوت پر قائم رہ سکتے ہیں، تو صدیق
سبحان اللہ ماشاءاللہ.